بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں محمد اسامہ سرسری آپ کی خدمت میں صرف و نحو کورس کا آٹھواں سبق لے کر حاضر ہوں آج ہم جملہ اسمیہ خبریہ پڑھیں گے کہ کی یہ کیسے بنایا جاتا ہے اور یہ ہے کیا چونکہ بات مکمل ہوتی ہے اس وجہ سے اسے جملہ کہتے ہیں اور اس میں دو لفظ ہوتے ہیں اور دونوں اسم ہوتے ہیں فیل نہیں ہوتے تو اس وجہ سے اسے اسمیہ کہتے ہیں اور چونکہ اس میں پہلے لفظ کے بارے میں دوسرے لفظ کے ذریعے سے خبر دی جا رہی ہوتی تو اسے خبریہ کہتے ہیں جملہ اسمیہ خبریہ جیسے سبق آسان ہے یہ ایک جملہ اسمیہ خبریہ ہے سبق بھی اسم ہے آسان بھی اسم ہے اور لفظ آسان کے ذریعے سے لفظ سبق کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے تو یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہوا اب سوال یہ ہے کہ اس کی عربی کیسی بنائی جاتی ہے اور سبق آسان ہے اس اور یہ اور اس طرح کے جو جملے ہوتے ہیں ان کو ہم عربی میں کس طریقے سے منتقل کر سکتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں تین کام کرنے ہیں نمبر ایک ہے کو حذف کر دیں تو اب یہ بنا سبق آسان دوسرا کام دونوں لفظوں کو لغت میں سے دیکھ کر ان کی عربی بنائیں اور وہ لکھ لیں سبق کو عربی میں الدرسو کہتے ہیں اور آسان کو السحلو کہتے ہیں تیسرا کام کہ جو دوسرا لفظ ہے اس اس پر سے الفلام ہٹا دیں اور اس کے آخری حرف پر دو پیش لگا دیں تو یہ بنا الدرسو و اس کا ترجمہ ہے سبق آسان ہے اب اشکال یہ ہوتا ہے کہ ہے کی جگہ عربی میں کس لفظ نے لی ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہے ہیں اور ہوں ان الفاظ کے لیے عربی میں کوئی الگ سے لفظ مقرر نہیں ہے بلکہ جملے کی جو بناوٹ ہے جو کہ ہم نے ابھی تین طریقوں سے آپ کو بنا کر دکھایا اسی بناوٹ کے نتیجے میں ہی یہ الفاظ اور ان کے ان کے معنی حاصل ہو جاتے ہیں اب یہاں دو اہم باتیں ہیں نمبر ایک جملہ اسمیہ خبریہ میں پہلے لفظ کو مبتدا اور دوسرے لفظ کو خبر کہتے ہیں یہ ان کا نام ہے تاکہ ہم آگے جو باتیں بتائیں گے وہ ہمارے لیے سمجھنا آسان ہو جائے تو ہم ابھی سے یہ ذہن میں ذہن نشین کر لیں کہ سبق آسان ہے جیسے جملوں میں سبق مبتدا ہے اور آسان خبر ہے یعنی جس لفظ کے ذریعے سے خبر دی جا رہی ہے اسے ہم خبر کہیں گے اور جو لفظ شروع میں آ رہا ہے ابتدا میں آ رہا ہے اسے ہم مبتدا کہیں گے دوسری اہم بات یہ کہ مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے اور خبر عموماً نکیرہ ہوتی ہے اب اس کا مطلب کیا ہے معرفہ نکیرہ کیا ہوتا ہے یہ انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں تفصیل سے پڑھ لیں گے اب کام یہ ہے کہ آپ دس جملے بنائیں جو پہلے جن کی پہلے اردو لکھیں پھر ان کو درجے بالا تینوں طریقوں سے ان کے عربی بنائیں اور وہ مجھے نیچے کمنٹ میں لکھ کر دکھائیں میں آسانی کے لیے کچھ جملے آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں گھر چھوٹا ہے دل بڑا ہے اللہ سب سے بڑا ہے آسمان نیلا ہے زمین وسیع ہے فضا خوشگوار ہے موبائل نیا ہے کمپیوٹر پرانا ہے پنکھا بند ہے بجلی منقطع ہے دیوار مضبوط ہے دروازہ چوڑا ہے کھڑکی بند ہے راستہ چھوٹا ہے روڈ جام ہے کورس طویل ہے انٹرنیٹ بند ہے پھل مہنگا ہے محمد رسول ہے اللہ مالک ہے یہ سارے وہ جملے ہیں جو بڑی آسانی کے ساتھ آپ درجہ بالا طریقے سے ان کو آپ عربی میں منتقل کر لیں گے انشاءاللہ والسلام